वरासत में झगड़ा हुआ, लेकिन जब बूढ़े माँ बाप की बारी आती है ना तो तमाशा देखने वाला होता है। उस वक्त बेटे नजरें चुरा रहे हो, कोई कहता है घर छोटा है, एक बोलता जी मेरे खर्चे ज्यादा। नालायक, शर्म ना आई ये बात करते हुए? माजी के औरात पलटो। और यार 4 5 6 भाई तो हम होंगे, किसी के 4 होंगे, कोई 3 होंगे, कोई 2 होंगे। हम भी तो पीछे पलट के देखे ना यार, हमारी माँ से मशवरा तो नहीं किया था कि 4 को दारुल अमान में छोड़ा दे, 2 की अच्छी कफालत कर लेते, एक जैसा खाना दिया, एक जैसा लिबास दिया, हमारे स्टेटस का भी ख्याल रखा। और आज ये बात हम करें कि मैं इनके खर्चे नहीं उठा सकता। और कुछ नालायक तो ऐसे भी हैं, वो कहते हैं ये बूढ़ा खांसता है तो मेरे बच्चों की नींद खराब होती है। मकाफात अमल है दोस्त। आज माँ बाप की चारपाई को उठा के बरामदे तक लाए हो, वक्त दूर नहीं, यही बच्चे उठा के तुम्हें गली में फेंकेंगे। और इनकी कदर जिंदगी में करो। नाराज गए तो अल्लाह हमें कभी भी माफ नहीं करेगा। मेरे नबी फरमाते अला उनब्बिउकुम बि अकबरिल कबाइर, सहाबा मैं तुम्हें बड़े बड़े गुनाहों की खबर ना दूं? अर्ज किया का इरशाद फरमाइए। फरमाया अल इशराकु बिल्लाह, अल्लाह के साथ किसी को शरीक ठहराना, व अकूकुल वालिदैन, वालिदैन की नाफरमानी करना। बड़े गुनाहों में एक गुनाह माँ बाप की नाफरमानी है। मेरे नबी फरमाते जब मेरी उम्मत में 15 बुरी खसलतें आ जाएंगी तो फरमाए फिर इंतजार करो सुरख आंधियों का, जलजलों का। फरमाए इन्हें जमीन में दनसा दिया जाएगा और आसमान से भी ताबड़तोड़ हमले होंगे। वो 15 बुरी खसलतें कौन कौन सी है? फरमाया जब हुक्मरान तबका सरकारी खजाने को दोनों हाथों से लूटना शुरू कर देगा, जिसके पास अमानत रखी जाएगी जाती माल समझ के हड़प कर जाएगा। मालदार लोग ज़कात देना छोड़ देंगे। उलमाए दीन दुनिया के तलबगार बन जाएंगे। आदमी बीवियों के फर्मा बरदार होंगे और माओं के नाफरमान हो जाएंगे। दोस्त के साथ हुस्न सलूक से पेश आएंगे, बाप के साथ बदसलूकी करेंगे। शराबें आम होंगी। इस उम्मत का अव्वल आखिर पे लान तान करेगा। फिर क्या होगा? सुरख आंधियां, फिर क्या होगा? जलजले, फिर क्या होगा? जमीन में दनसा दिया जाएगा, फिर क्या होगा? आसमान से यालाबारी होगी। और कब जवानों, जब माँ बाप औलाद के रवैयों से दुखी और नाला होंगे, फिर रहमत खुदाबंदी उस कौम के बेटों से नाराज हो जाएगी। और नाराजगी का इजहार कभी सुरख आंधियां, कभी जलजले और कभी ज़मीन में दनसा दिया जाएगा। एक साहबी ने हुजूर से अर्ज़ किया हुजूर क़यामत कब आएगी? कोई निशानी तो इरशाद फरमाए। तो मेरे नबी ने फरमाया था जब माएँ जलील हो जाएंगी। ये घर घर की कहानी है दोस्त। मेरे एक मिलने वाले हैं, मेरी मुलाकात हुई तो आप दीदा थी, थोड़ा सा चेहरे का रंग बदला हुआ था। मैंने कहा खैरियत? फूट फूट के रोने लगे। कुछ आंसू थमे तो मैंने कहा कुछ बताएं तो सही। मुझे कहती आज बेटे ने मुंह पे थप्पड़ मारा है। मेरा हाथ पकड़ के उस बुढ़िया ने मेरे सर पे रखा। यकीन मानो करीब था कि सर फट ही जाता। मेरी 1-2 हफ्ते बाद दोबारा मुलाकात हुई। मैंने फिर आप दीदा देखा। मैंने कहा जालिम ने फिर मारा। मुझे कहती उसने कुछ नहीं कहा, तेरी बातों ने दुखी किया। मैंने कहा मैंने आपको क्या कहा? मुझे कहती तेरी ये बातें मैंने सोशल मीडिया पे सुनी, बहुत सारे लोग तेरे सामने बैठे थे। मुझे कहती मेरा दिल डूबने लगा, खौफ खाने लगा, इतने लोगों में से किसी ने मेरे बेटे को बद्दुआ ना दी हो। मैंने कहा ओ जालिम, तू थप्पड़ मारता है और वो तेरी ज़िंदगी की भीख मांगती है। फरमाया जब माएँ जलील हो जाएंगी तो क़यामत आ जाएगी। मुझे जनूबी पंजाब से एक साहिब ने कॉल की, मौलाना आपसे मशवरा लेना है, कहानी सुनिएगा। वो कहता जवानी में माँ बेवा हुई, अकेला हूँ, कोई बहन भाई नहीं, और इस बात का पूरी शिद्दत से एहसास है कि मेरे कंधों पे माँ के बड़े एहसान हैं। उस बुढ़िया माँ ने मुझे लोगों के घरों में बर्तन भी मांजे, झाड़ू भी दिया, बड़ी मेहनत से पाला पोसा जवान किया। अब शादीशुदा हूँ, घर में नूह सास का झगड़ा है। वो कहता जो मैं देखता हूँ उसमें कसूर माँ का ज़्यादा है, आप मुझे मशवरा दो, रास्ता दिखाओ, मैं क्या करूँ? मैंने कहा भाई धार गुजर करो और घर वाली को समझा, जिस तरह पीछे माँ छोड़ के आई है ये भी माँ है। मुझे कहता है मौलवी साहब मेरे जहन में एक तरकीब आई है। मैंने कहा बताइए जागी। वो कहता मैं अपनी माँ का निकाह ना कर दूँ। मैंने कहा तेरी अम्मा की उम्र कितनी हो गई? कहता 60 साल। मैंने कहा जालिम, जवानी तो तेरे नाम लगा दी, जब उसे सहारे की ज़रूरत थी तुझे सहारा समझाओ, कितनी गंदी नज़रों की शिकार हुई होगी और आज तू भी उसको घर से निकाल रहा है। जब माएँ जलील होंगी तो फिर अर्श का रहमान हमें कभी भी माफ़। और नाराज़गी का इजहार मैंने कहा कभी सुरख आंधियाँ, कभी जलजले, कभी ज़मीन में और कभी आसमान से ताबड़तोड़ हमले होंगे। मेरे भाई माँ बाप बहुत बड़ी दौलत है, इस दौलत की कदर करो। रसूलुल्लाह फरमाते जन्नत तुम्हारी माँ के कदमों तले है। और फिर अमलन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने माँ का अदब करके भी बताया। आप मुसल्ले इमामत पे खड़े हैं और ताहद नज़र असहाब हैं
اور حضور کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ یہ مکی دور نہیں، یہ مدری دور ہے۔ یہاں آداب کی آیتیں اتر چکی ہیں، یہاں صحابہ کتار اندر کتار کھڑے ہیں۔ آنکھوں میں آنسو کیوں آئے؟ حضور کو اپنی بچھڑی ماں یاد آ گئی۔ یار جس نے دکھوں کا دور دیکھا ہو نا، خوشحالی آئے تو انسان آرزو ضرور کرتا ہے کہ کاش کہ آج میرے ماں باپ ہوتے تو میرے سر پر عزت کی دستار دیکھتے۔ میں اور آپ اپنا ماضی پلٹ کے دیکھیں نا تو ہم غربت کی لکیر پہ خود کو دیکھتے ہیں۔ ایک وقت کا ہوتا تھا، ایک وقت کا ہوتا ہی نہیں تھا۔ اچار سے روٹی کھا لیتے تھے یار، گنڈے سے کھا لیتے تھے، گڑ سے کھا لیتے تھے، لسی میں نمک مرچ ڈال کے اس سے روٹی کھا لیا کرتے تھے۔ ایک زمانہ گزرا، لیکن آج دسترخوان پہ انواع و اقسام کے کھانے پھل ہیں۔ یار دل مچلتا نہیں کہ کاش ماں باپ ہوتے تو یہ آج ماحول بہار بھی دیکھتے۔ اور یار کبھی کوئی گلی محلے میں نہیں جانتا تھا، رشتہ دار ہی نہیں پہچانتے تھے۔ ویسے بھی غریب کا کوئی رشتہ دار ہوتا کوئی نہیں۔ غریب تو کسی کو کال کر لے تو نواب کا بیٹا کال نہیں ریسیو کرے گا کہ کہیں قرض نہ مانگ لے، قرض دے دیا تو واپس کیسے کرے گا؟ اور یار غریب خوددار بھی بڑے ہوتے ہیں، ہاتھ پھیلانا توہین جستجو جانتے ہیں۔ وہ تو رشتوں کی قدروں کو جانتا تھا، یہ میرے چچا کا بیٹا ہے، تائی کا بیٹا ہے، پھپھو کا بیٹا ہے، مامے کا بیٹا ہے۔ لیکن وہ کیا جانتا تھا کہ دولت آ جائے، جہاں دولت ڈیرے جماتی وہاں رشتوں کی قدریں پامال ہوتی ہیں۔ کم لوگ ہم نے دیکھے جو اپنے آغاز کو یاد رکھتے ہیں، کہاں سے شروع ہوئے اور آج کہاں آ کے کھڑے ہوئے ہیں۔ اکثر لوگ اوقات بھول جانے والے ہوتے ہیں، لیکن رشتوں کی قدریں بھی پامال ہوتی ہیں۔ خیر کبھی زمانہ تھا رشتہ دار ہی نہیں پہچانتے تھے، آج پوری دنیا میں شہرت ہے۔ انسان آرزو کرتا ہے کاش کہ میرے ماں باپ ہوتے تو میرے سر پر عزت کی دستار دیکھتے۔ اور یار کبھی پاس سائیکل نہیں ہوتا تھا، آج جہازوں کے سفر ہیں، آج دوڑتی گاڑیاں ہیں، فلک بوس عمارتیں ہیں، بنگلے ہیں، پلازے ہیں۔ انسان آرزو نہیں کرتا کاش ماں باپ ہوتے تو یہ بہار دیکھتے۔ میرے ایک دوست نے گاڑی لی، میں نے مبارکباد دی تو بے اختیار آنکھوں میں آنسو تھے۔ میں نے کہا خوشی کے ہیں یا ماضی کی تلخیاں؟ مجھے کہتا ہے ایک زمانہ تھا کہ ماں بیمار ہو گئی اور میرے پاس اتنے پیسے نہیں تھے کہ میں ماں کو گاڑی پہ بٹھا کے ہاسپٹل لے جاتا۔ وہ کہتا ہے ماں کو گدھا گاڑی پہ بٹھایا اور ماں راستے میں ہی زندگی کی بازی ہار گئی۔ وہ کہتا ہے سب کچھ ہے، ماں نہیں ہے۔ مرنے والے یہ بات کیا جانے، جینے والوں پہ کیا گزرتی ہے۔ اپنوں کے بغیر زندگی بڑی ادھوری ہوتی ہے صاحب۔ ماں باپ بہت بڑی دور ہے۔ میں 1997 میں قبلہ مصطفی صاحب کے پاس علم حاصل کرنے آیا اور میری والدہ نے جب انگلی تھمائی تو انہوں نے کہا کہ میری آرزو ہے کہ یہ بیٹا ممبر پہ بیٹھ کے جس طرح اللہ رسول کی باتیں سنے یہ بھی سنایا کرے۔ 2 سال کے بعد دائی اجل کو لبیک کہا، جان جانے آفرین کے سپرد کی، راضی بر رضا ہے، ہم نے بھی چلے جانا ہے، لیکن جانے والے میں نے عرض کیا ان کی یادیں تڑپاتی بڑا ہیں۔ میں ان راہوں کا راہی رہا اور آج اللہ کے فضل اس کی توفیق سے پورے پاکستان میں بیرون ملک بھی آنا جانا، تو کبھی کبھی بھائی یہ آرزو مچلتی ہے کاش وہ ہوتی تو یہ عزت کی دستار بھی دیکھتی۔ انسانی فطرت ہے کہ میں بیان کر رہا ہوتا، وہ پردے میں بیٹھ کے سنتی تو میرا قد کس قدر بڑھتا۔ انسانی فطرت ہے یار، بندہ غربت سے اوپر آئے، لوگوں میں عزت اس کو ملے تو انسان آرزو کرتا ہے کاش وہ ہوتے تو آج عزت کی دستار بھی دیکھتے۔ میرے نبی مصلی امامت پہ کھڑے ہیں یار، تا حد نظر اصحاب ہیں، حضور کی آنکھوں میں آنسو آئے، حضور کو ماں یاد آ گئی۔ ماں کب بچھڑی؟ جب میرے نبی کی عمر 6 سال تھی۔ ابوا نامی ایک بستی آئی جہاں سیدہ آمنہ رضی اللہ تعالی عنہا آ کر کے رک گئی۔ بخار نے آ گھیر لیا اور آپ جان گئی کہ یہ بخار جان لے لے گا۔ وقت رخصت ام ایمن کو کہا کہ میرے بیٹے کو باحفاظت عبد المطلب تک پہنچا دینا، اور پھر حضور کو پاس بلایا۔ ادھر بچپنے کی معصومیت، پیشانی میں نبوت کا نور، اور ماں بیٹے میں کھپ سی جاتی ہے۔ 2 باتیں کی اور پھر ہمیشہ کے لیے پہاڑوں میں سو گئی۔ آپ فرماتی بیٹا کلو حی میت کلو جدید بال کلو کبیر یفنا وانا میتۃ وذکر باق وولدت طہرا۔ فرمایا بیٹا ہر نئی چیز نے پرانا ہو جانا ہے، ہر باقی نے فنا ہو جانا ہے۔ فرمایا بیٹا میں بھی جا رہی ہوں لیکن سنو میرا ذکر باقی رہے گا۔ فرمایا اس لیے کہ میں تیرے جیسا پاکیزہ اور ستھرا محمد چھوڑ کے جا رہی ہوں۔ سانسوں کی مالا ٹوٹ گئی، موتی فضا میں بکھرے، ماں سے لپٹے لپٹ کے روئے، پھر ننھے ننھے ہاتھوں سے کالے پتھروں کی قبر بنائی، اس پہ آنسوؤں کا چھڑکاؤ کیا۔ جہاں تک ماں نظر آتی رہی میرے نبی پلٹ پلٹ کے ان کالے پتھروں والی قبر کو دیکھتے ہیں۔ میں نے سیدہ آمنہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مزار کی 2 دفعہ زیارت کی ہے۔ یہ مدینہ سے تقریباً 350 کلومیٹر کے فاصلے پر ہے۔ پہلی دفعہ حاضر ہوا، سحری کا وقت تھا، پہاڑ کے نیچے تھا، ماحول خاموش تھا، ہوا کا کہیں سے کوئی ایک جھونکا نہ آیا، لیکن جب سیدہ کے قدموں میں جا کھڑا ہوا تو ایسا لگا کہ اللہ نے جنت کے 8 دروازے کھول دیے ہوں۔ آج بھی جنت سے ٹھنڈی ہوائیں سیدہ آمنہ کو سلام کرنے آتی ہیں۔
ہم جب وہاں پہنچے ہم نے سلام کیا، میرے ساتھ کچھ دوست تھے، میں نے کہا یار آج ہم بھی جس طرح حضور ماں سے رخصت ہوئے تھے، پلٹ پلٹ کے دیکھا تھا، آج ہم بھی ماں جی سے اسی طرح رخصت چاہیں گے۔ یقین مانیے کہ جب ہم نے پہلی دفعہ پلٹ کے سیدہ آمنہ